أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله مولانا العظيم. سامعین محترم, ہم گزشتہ دو ملاقاتوں سے سورۃ النحل کی آیت نمبر 90 اس کو سیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ یہ وہ آیت ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیشتر خطبات میں تلاوت کیا کرتے تھے, اور جس بات کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے پڑھتے ہوں یا کثرت سے سناتے ہوں تو یقیناً اس کی اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے. گویا کہ ہمیں یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ لوگ ان باتوں کو اپنے پلے سے باندھ لیں اور اپنی زندگی میں ہمیشہ ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ اس میں تمہاری دنیا کی کامیابی اور آخرت کی فلاح رکھی گئی ہے. پھر تفصیل کے ساتھ ہم نے اس کا پہلا حصہ کہ اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کس بات کا, عدل کا, اور حکم دیتا ہے احسان کا کہ معاملات کو بہتر انداز میں اور سلیقے کے ساتھ پورا کرنے کی کوشش کرو. آج تیسری بات رب ذوالجلال نے ہمیں سکھائی, اور دیکھیے یہ بات یقیناً اس قدر اہم ہے تبھی تو اسے عدل اور احسان کے ساتھ جوڑ کے بیان کیا گیا ہے. فرمایا کہ وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى, جو قریب کے افراد ہیں, جو قرابت دار ہیں, ان کو تم عطا کرو, ان کو دو. بظاہر یہ معمولی سا جملہ لگتا ہے کہ عزیزوں کو اور قرابت داروں کو, رشتہ داروں کو جو بھی موقع ہو تو ان کے غم اور ان کی خوشی میں شریک ہوا جائے, جہاں مدد کرنے کی ضرورت ہو تو مدد کی جائے, جہاں خوشی میں جو ہے وہ شریک ہونے کا موقع ہو تو اس خوشی کا اظہار کیا جائے. بظاہر یہ بات ہے, لیکن حقیقت میں اس کا دائرہ بہت بڑا ہے. لیکن بڑے دائرے میں وہی شخص عمل کر سکتا ہے جو اس کی بنیاد کو سمجھتا ہو, اور کم از کم اس کا چھوٹے دائرے میں حق ادا کرنے کی کوشش کرتا ہو. یہی وجہ ہے کہ آقا رحمت علیہ الصلاۃ والسلام نے ہر صدقے اور خیرات اور زکوٰۃ کی ادائیگی کے موقع پر یہ بات ارشاد فرمائی کہ اس پر سب سے پہلا حق تمہارے اپنے عزیز و اقارب کا ہے. اور یہ اس لیے نہیں فرمایا کہ وہ تمہارے دست نگر ہو جائیں اور تم ان پر مہربانی کرتے ہوئے مختلف موقعوں پر تھوڑی بہت مدد کر دیا کرو تاکہ وہ تمہارے احسان مند ہوں, بلکہ اصل فلسفہ یہ سمجھایا گیا کہ ایک مسلم معاشرہ ایک دوسرے کی مدد کرتے ہوئے جو کمزور ہیں انہیں طاقتور بنانے کی کوشش کرتا ہے, جو نادار ہیں انہیں اس قابل بناتا ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ دوسروں کے سامنے دستے سوال دراز کرتے رہیں, پوچھتے رہیں, مانگتے رہیں, انہیں اس قابل بنایا جائے کہ وہ خود عزت کا رزق حاصل کر کے ایک باوقار زندگی بسر کر سکیں. اور اس کا سب سے آسان طریقہ یہی ہے کہ جو جتنا قریبی ہوگا اس کی جان پہچان اتنی ہی زیادہ بہتر ہوگی, اس کے بارے میں معلومات اتنی ہی درست ہوں گی. آپ اور ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں پاکستان کی تمام مساجد میں, بلکہ دنیا بھر کی بیشتر مساجد اور گلی بازاروں میں, گھروں میں
بشمار مانگنے والے، سوال کرنے والے موجود ہوتے ہیں جن میں سے غالب اکثریت کو ہم نہیں جانتے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید واقعی یہ محتاج ہو اور مدد کر دی جاتی ہے، یقیناً اس کی مدد کی جا سکتی ہے، لیکن جو خاندان کا اہل محلہ میں سے کوئی فرد، بستی میں سے رہنے والا کوئی فرد جن کو ہم اچھی طرح جانتے ہیں، تو جب آپ ان کی مدد کریں گے، ان کا سہارا بنیں گے، تو کم از کم یہ یقین ہوگا کہ ہم نے واقعی ایک ضرورت مند کی مدد کی ہے۔ یہ کوئی پیشہ ور بھکاری نہیں ہے کہ جس نے مانگنے کو ایک ذریعہ بنا رکھا ہے اور وہ اس کے علاوہ کچھ اور کرنا نہیں چاہتا۔ اس لیے پورے اعتماد کے ساتھ جب آپ ان کا سہارا بنتے ہیں، تو درحقیقت اللہ تعالیٰ کے اس نظام میں شریک ہو جاتے ہیں کہ جس نظام میں ہمیشہ کمزور کو سہارا دے کر اسے توانا اور طاقتور بنانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ پھر اس بات کو بڑھاتے ہوئے آقا رحمت علیہ الصلوۃ والسلام نے باقاعدہ ایک اور اصول سمجھایا۔ ایک تو محدود دائرہ ہے نا، کہ میں جس خاندان کا فرد ہوں، جس بستی کا رہنے والا ہوں، جس علاقے کا باسی ہوں، مجھے وہاں کے لوگوں کے حالات سے باخبر ہونا چاہیے، اور اللہ نے مجھے اگر اس قابل بنایا ہے کہ مجھے دولت سے، اختیار سے، مدد کرنے کی صلاحیت سے نوازا ہے، تو میں اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو تقسیم کرنے والا بن جاؤں، یہ تو یقیناً انتہائی قابل ستائش اور قابل تعریف بات ہے کہ اللہ نے کسی فرد کو اس قابل بنایا اور اسے اس قابل سمجھا کہ اسے وہ نعمت عطا کر کے یہ کہا ہے کہ چلو اب اس نعمت کو میرے بندوں میں تقسیم کرو۔ اللہ تعالیٰ کا یہ انتخاب یقیناً اس کی کرم نوازی کی ایک عظیم الشان صورت ہے۔ لیکن اس دائرے کو بڑھاتے ہوئے آپ علیہ السلام نے باقاعدہ اس بات کا حکم دیا، جب بھی آپ نے زکوٰۃ اکٹھا کرنے والے مختلف ذمہ داران کو مختلف قبیلوں اور علاقوں میں بھیجا اور وہاں کے حکمران کے ساتھ ان کا واسطہ کروایا، تو کہا کہ جس علاقے سے زکوٰۃ اکٹھی کرو، سب سے پہلے اسی علاقے کے رہنے والوں کی ضرورت پوری کرنے کی کوشش کرو۔ یہی وجہ ہے کہ دور فاروقی میں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں، اس سے پہلے بھی لیکن اس دور میں تو خاص طور پر، ہمیں کئی مثالیں ایسی ملتی ہیں کہ مختلف علاقوں سے جو زکوٰۃ اکٹھی کی گئی وہ مرکز میں نہیں بھیجی گئی۔ پوچھا گیا کہ جناب آپ کی طرف سے زکوٰۃ کا حصہ کیوں نہیں آیا، تو جو اس کا ذمہ دار تھا اس نے کہا کہ جناب یہاں کے لوگ ہی اس قدر ضرورت مند تھے کہ کچھ بچا ہی نہیں، اس لیے مرکز سے زیادہ حقدار یہاں کے مقامی لوگ ہیں۔ ایک اصول حکمت کا ہمارے ہاتھ آ گیا اور اس پر عمل کیا جا سکتا ہے کہ جس علاقے میں جو بھی نعمت موجود ہے، اس نعمت کو وہاں سے جب آپ نکالتے ہیں اور اپنی حکومت کا حصہ بناتے ہیں، تو حکومت کی پلاننگ میں یہ بات ہونی چاہیے کہ اس کا سب سے پہلا حق اسی علاقے کے رہنے والے لوگوں کا بنتا ہے، اور اس میں تقسیم کے حوالے سے وہ حکمت اور دانائی اختیار کی جائے جو اصول فراہم کر رہی ہے۔ اصول یہ ہے کہ وہاں کے ضرورت مندوں کی مدد کرنی ہے، وہاں کے محتاجوں کی مدد کرنی ہے، وہاں کے بے سہاروں کو سہارا دینا ہے، کمزوروں کو توانا اور طاقتور بنانا ہے۔ اگر یہ اصول سامنے رکھا جائے گا تو پھر کیا طریقہ کار ہوگا؟ پھر طریقہ کار یہ ہوگا کہ بلوچستان سے جو معدنیات نکل رہی ہیں، وہاں کی زمین جو خزانے اگل رہی ہے، تو اس خزانے کو وہاں کے سرداروں میں تقسیم نہیں کیا جائے گا، بلکہ اس کے خزانوں کو
وہاں کے عام ضرورت مند محتاج کارآمد لوگوں میں اسے تقسیم کیا جائے گا تاکہ وہ سب کے سب مل کر اپنے علاقے، اپنے معاشرے، اپنے ملک، اپنی قوم کی ترقی کا ذریعہ بنے۔ دو ظلم مستقل ہو رہے ہیں۔ ایک ظلم یہ کہ اس ملک میں سے جو بھی خزانے برآمد ہو رہے ہیں، ہم وہ خزانے خود برآمد نہیں کر رہے بلکہ ملٹی نیشنل کمپنیوں کے مستقل محتاج بن کے جینا چاہتے ہیں، اور یہ ایک نکمے معاشرے اور نکمی حکومت کا طرز عمل ہوا کرتا ہے کہ اپنے ملک کے قابل افراد کو اس قابل نہ سمجھا جائے کہ وہ بھی یہ کام کر سکتے ہوں۔ ہمیشہ ایکسپرٹس باہر کے منگوائے جائیں، مشینیں باہر سے منگوائی جائیں، اور اب تو ماشاءاللہ مزدور بھی باہر سے منگوائے جا رہے ہیں، جبکہ اپنے ملک کے مزدور جو ہیں اور کام کرنے والے وہ دوسرے ملکوں کی طرف دھکے کھانے کے لیے بیچارے در بدر کی ٹھوکریں کھاتے ہیں اور کوئی پرسان حال نہیں ہوتا۔ اس لیے یہ جو وإيتاء ذی القربیٰ ہے، یہ گھر اور خاندان سے اس کی بات شروع ہوتی ہے اور پھر محلے اور شہر اور علاقے اور ملک، ان سب میں یہ بات منتشر ہوتی ہے۔ اور دوسرا ظلم یہ کہ اگر کبھی وہ خزانے نکل کر اس کا ایک بڑا حصہ مرکز کی حکومت کے پاس پہنچ بھی جاتا ہے اور جب اس کی تقسیم کرتے ہیں تو تقسیم میں اداروں کو نہیں دیا جاتا، سرداروں کو دیا جاتا ہے، چودھریوں کو دیا جاتا ہے، ایم این ایز کو اور سینیٹرز کو دیا جاتا ہے، مختلف افراد کو دیا جاتا ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ ہم ان کے ذریعے سے مختلف بہبود کے اور ترقی کے منصوبے آگے بڑھانے والے ہیں، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہوتی ہے۔ گزشتہ سال ہا سال کا تجربہ اور ڈیٹا یہی بتاتا ہے کہ اس خزانے کا ایک بڑا حصہ ان چودھریوں اور وڈیروں اور سرداروں کے ذاتی خزانے کا حصہ بن جاتا ہے، ایک معمولی سا حصہ وہاں کسی ترقیاتی منصوبے میں شامل کیا جاتا ہے، اور اس میں بھی وہاں کے جو اصل حقدار ہیں ان کو شریک نہیں کیا جاتا۔ پھر لوٹ کا ایک ایسا بازار جمایا جاتا ہے کہ جس کی تفصیلات بتائیں تو انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں کہ کوئی اتنا احمق بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے ملک کا سائنسدان، اپنے ملک کا انجینئر، اپنے ملک کا ماہر، وہ تو بیچارہ ترس رہا ہو کہ ہم سے کوئی کام لے اور اس کو کوئی شخص کام کرنے کا نہ موقع دے نہ اس کو آگے بڑھنے کا کی فرصت عطا کرے، اور بیرونی دنیا سے مختلف ایکسپرٹس کے نام پر لوگوں کو ہائر کیا جائے اور ہوش ربا قسم کی تنخواہیں دے کر اپنا مال پھر دوبارہ واپس ان ملکوں کی طرف لوٹا دیا جائے، اور خود اسی طرح فقیر، تنگ دست، مانگنے والے، شور مچانے والے کہ ہم غریب ہیں اور ہم مالدار نہیں ہو رہے، ہم ترقی کی راہ پہ نہیں چل رہے۔ تو سامعین گرامی، اس آیت کو اس پورے تناظر میں اگر دیکھیں تو یہ کتنی خوبصورت بات ہے۔ اس ایک آیت میں تین باتیں کرنے کی بتائی گئی تھیں جن کی تفصیلات میں نے آپ کو بتا دی: عدل قائم کرنا اپنے تمام تر حوالوں سے، احسان کا رویہ اختیار کرنا اپنی زندگی کے ہر معاملے میں، اور قرابت داروں کا خیال رکھتے ہوئے ہر چیز کو اسی کے مطابق پلاننگ اور منصوبے کا حصہ بنایا جانا۔ یہ تین کام کرنے کے ہیں، ٹو ڈو یہ جسے کہا جاتا ہے کہ یہ کام کرنے کے تم نے کرنے ہیں، اس سے تمہاری جو ہے وہ ترقی کی ضمانت مل جائے گی۔ پھر تین کام اور بتائے گئے کہ فرمایا گیا کہ اس سے تم نے بچنا ہے، یہ تم نے نہیں کرنے، اور فرمایا وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَائِ، کہ اللہ تمہیں فحش کاموں سے منع کرتا ہے، روکتا ہے۔ فحش میں بے شمار چیزیں شامل ہو جاتی ہیں، ہمارے ذہنوں میں صرف بدکاری اور جو ہے وہ زنا کی کیفیت وہ فحش میں شامل ہوتی ہے، حالانکہ قرآن و سنت کی روشنی میں بہت ساری باتیں اس میں شامل ہیں۔
جس میں کسی انسان کا بے لباس ہونا، معاشرے میں انسانوں کو اس بنیادی لباس سے نکلنے کا رجحان اس کے اندر پیدا کرنا جو اللہ نے اپنے بندوں کے لیے پسند فرمایا ہے۔ اللہ نے، رب کائنات نے مردوں کے لیے کم از کم جو جسم ڈھانپنے کی شرط بتائی ہے وہ اس کی ناف سے لے کر اس کے گھٹنوں تک، کہ کسی مرد کو اپنے جسم کا یہ والا حصہ کسی حالت میں کھولنے کی اجازت نہیں ہے، سوائے اس تنہائی کے کہ جس تنہائی میں اس کی ضرورتیں پوری ہونا ہوتی ہیں۔ اور کسی عورت کو اپنے سر سے لے کر اپنے پاؤں تک سوائے چہرے اور بازوؤں کے کھولنے کے جہاں اس کی ضرورت پیش آتی ہے، کہا گیا کہ ایک مسلم معاشرے میں عورتوں کا لباس یہ ہے، مردوں کا لباس یہ ہے، اور جو اس کو پھاڑے گا اور اس کو توڑ کر باہر نکلے گا وہ فواہش کی طرف چلنا شروع ہو جائے گا۔ اور اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کا نتیجہ بے شمار قسم کی بیماریوں کی صورت میں نکلے گا۔ انسان جذباتی طور پر ایموشنز کے اعتبار سے ہیجان کا شکار ہوگا، ذہنی طور پر بیماریوں کا شکار ہوگا، اپنے آپ کو اذیت پہنچانے کا، دوسروں کو اذیت پہنچانے کا ذریعہ بنے گا۔ اس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انسانی جبلت کو جو بنانے والا ہے، انسانی فطرت کو جو بنانے والا ہے، اس نے باقاعدہ اس بات کا اہتمام کیا کہ یہ انسان ایک جنسی خواہش رکھتا ہے اور یہ اسی کی طرف سے پیدا کردہ ہے، اس کے لیے اس نے نکاح کا، شادی کا ایک بابرکت، معزز، قابل احترام راستہ جو ہے اس کو کھولا اور کہا کہ اس کو آسان کرو۔ اور اس کے مقابلے میں بدکاری کا، فحاشی کا، عریانیت کا، اور جس سے انسان کسی دوسرے کو جسمانی طور پر اذیت پہنچا سکتا ہے، اس راستے کو روکنے کی باقاعدہ تعلیمات دی۔ ہم نے اس کے بالکل برعکس کرنا شروع کر دیا۔ مغرب اس میں سال ہا سال سے مبتلا ہو چکا اور وہ اس کی اذیت سے اب نکلنا چاہتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے، اور ہمیں اس میں دھکیلنا چاہ رہا ہے، اور ہم ہر روز ایک نئے انداز میں اس میں داخل ہو رہے ہیں۔ اور میں یہ بات محض کسی جذبات کی بنیاد پر نہیں کہہ رہا، آپ اس بات کی گواہی خود دے سکتے ہیں کہ آج سے 20-30-40 سال پہلے جو چیزیں ہمارے اپنے معاشرے میں سوچی بھی نہیں جا سکتی تھیں، اب وہ ہم باقاعدہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور ہمارے گھروں میں باقاعدہ اس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ٹی وی سکرینز پر مستقل مزاجی کے ساتھ جو کاروباری اشتہار ہیں، اس کے نام پر عورت کو کس کس انداز میں پیش کیا جا رہا ہے اور کیا گیا ہے، اس کے لیے کسی وضاحت کی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہر آنے والا دن اسے مزید بے لباس سے بے لباس تر کرتا چلا جا رہا ہے۔ اور ستم ظریفی یہ کہ اس کے ذہن میں یہ بات بھی ڈالی جا رہی ہے کہ تم جتنی بے لباس ہوتی چلی جاؤ گی اتنی معزز بنتی چلی جاؤ گی، اتنی قابل احترام بنتی چلی جاؤ گی۔ والدین اپنے بچیوں کو اس لباس میں دیکھ کر جو ہے وہ اب فخر محسوس کرنے لگے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ یہ شاید ترقی کی اور آگے بڑھنے کی ایک علامت ہے، جبکہ جس نے یہ کائنات بنائی ہے، جو رب ہمیں اچھی طرح جانتا ہے، وہ ہمارا خالق ہے، اس نے یہ فرمایا کہ یہ تم مت کرو، اس سے تم پریشان ہو جاؤ گے۔ آئے دن جو ہم یہ خبریں سنتے ہیں کہ فلاں اسکول، فلاں کالج، فلاں ہاسپٹل، فلاں بستی میں بچی کے ساتھ زیادتی ہو گئی، عورت کے ساتھ زیادتی ہو گئی، طالبہ کے ساتھ زیادتی ہو گئی، بازار میں زیادتی ہو گئی، اس زیادتی کا بہت بڑا سبب کیا ہے؟ اس زیادتی کا بہت بڑا سبب وہ اشتہارات، وہ فلمیں، وہ ڈرامے، وہ تمام جو مستقل مزاجی کے ساتھ نوجوانوں کو اس برے کام کی طرف راغب کر رہے ہوتے ہیں، یہ اس کا بہت بڑا سبب ہے۔ اور ان تمام رکاوٹوں کو دقیانوسی رکاوٹیں کہہ کر اس کو ہٹایا جا رہا ہے جو کبھی کسی وقت میں والدین کی شکل میں، استادوں کی شکل میں،
بڑے بہن بھائیوں کی شکل میں، معاشرے میں رہنے والے معزز افراد کی شکل میں ہوا کرتی تھیں، وہ رکاوٹیں اب دور کر دی گئی ہیں۔ استادوں کو تو اس بات کی اجازت ہی نہیں ہے کہ وہ اپنی کلاس میں کسی طالب علم، کسی طالبہ کو یہ کہے کہ بچے اپنا لباس ٹھیک کر لو۔ اگر کسی استاد نے کسی کالج یونیورسٹی میں یہ کہہ دیا کہ بیٹی یہ دوپٹہ سر پہ رکھ لو اور یہ والا لباس پہن کر کلاس میں آنا اچھی بات نہیں ہے، دوسرے دن سوشل میڈیا پہ ایک شور مچ جاتا ہے کہ جناب یہ ترقی کے راستے میں رکاوٹ بننے والا استاد ہے، یہ کسی کی ذاتی زندگی میں انٹرفیئر کر رہا ہے، اس کو اس بات کی اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی طالب علم کو یہ سمجھائے کہ تمہیں بیٹھنا کس طرح ہے، بولنا کس طرح ہے، لباس کس طرح کا پہننا ہے، یہ اس کا کام نہیں ہے۔ اس کا کام یہ ہے کہ یہ میتھ کا جو ہے وہ ایک قاعدہ کلیہ سمجھا دیا، اس نے تاریخ پڑھا دی، اس نے بیالوجی پڑھا دی، اس نے صرف نالج، جو معلومات ہیں صرف یہ اس نے لوگوں تک پہنچانی ہے۔ وہ بچہ کس حال میں ہے، کس کیفیت میں ہے، اس سے اس کا کوئی سروکار نہیں ہے۔ جبکہ ایک زمانہ یہ بھی تھا، ایک زمانہ یہ بھی تھا کہ گلی میں چلتا ہوا بچہ اگر کوئی غلط حرکت کرتا تو اس گلی کا کوئی بھی بڑا بزرگ اور کوئی بھی بڑی خاتون اس کو روک لیا کرتی تھی اور کہا کرتی تھی کہ بچے ایسا مت کرو۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے اور بارہا یہ منظر دیکھنے کا موقع ملا، ایک گلی سے گزر رہا تھا کہ خاتون نے ایک بچے کو پکڑا اور اسے ایک چپت لگا کے، تماچا لگا کے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو تم، ایسا مت کرنا۔ دوسرا بندہ اسے الجھ پڑا اور کہا کہ تمہیں یہ کس نے حق دیا ہے کہ تم اس بچے کو مارو، یہ تمہارا بچہ تو نہیں ہے۔ اور اس اماں جی نے کہا کہ میں نے اسے اپنا بچہ ہی سمجھ کے مارا ہے، میں اس کو اپنا بچہ ہی سمجھ رہی ہوں کیونکہ یہ میرے محلے کا بچہ ہے اور میں اس محلے کی رہنے والی ہوں، یہ میرا حق بنتا ہے کہ میں اگر اس میں کوئی غلط بات دیکھوں تو اسے سمجھاؤں۔ اس پر بات ہو سکتی ہے کہ سمجھانے کا طریقہ کیا ہو، لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ایک زمانہ تھا کہ استاد اپنے طلبہ کو اپنے بچے سمجھا کرتا تھا اور گھر کا بڑا فرد وہ اس بات کو محسوس کرتا تھا کہ اگر کہیں کوئی اخلاقی خرابی پیدا ہو رہی ہے تو اس کو درست کرنا یہ میری ذمہ داری ہے۔ بچوں کو بھی یہ احساس دلایا جاتا تھا کہ اگر تمہیں بڑا کوئی سمجھائے تو اس کی بات کو سن کے اسے قبول کرو، اور بڑوں کو بھی یہ سمجھایا جاتا تھا کہ تم محض گلی محلے میں چلنے پھرنے والے ایک عام انسان نہیں ہو، بلکہ اپنے معاشرے کو تم نے درست کرنا ہے اور اس نے اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ جبکہ اس کے برعکس اب اس کو فروغ دیا جا رہا ہے، مستقل مزاجی کے ساتھ یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ انسان اس فحاشی اور عریانی کی طرف چل پڑے۔ سامعین گرامی، آپ یہ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں صرف بے لباسی یا جو لباس میں بد احتیاطی ہو رہی ہے صرف اس کا تذکرہ کر رہا ہوں۔ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے ذکر کیا کہ فواحش کا اور فحشا کا جو تعلق ہے وہ ہماری گفتگو سے بھی ہے، کیونکہ بہت ساری باتیں اس کے اندر شامل ہیں۔ ہم اپنے آپ کا جائزہ لیں، کتنے لوگ ہیں جو ایک عام گفتگو کے دوران گالی دینے میں اور گندی باتیں کرنے میں، ایک دوسرے کی عزت کو اچھالنے میں کوئی حرج محسوس نہیں کرتے، بلکہ وہ اس میں لذت محسوس کرتے ہیں، جبکہ یہ بھی فحاشی ہے۔ کسی کو تانا دینا اس کی شکل کی بنیاد پر، اس کے رنگ کی بنیاد پر، اس کے قد کی بنیاد پر، یہ بھی فواحش میں شامل ہے۔ کسی کو گالی دینا یہ بھی فواحش میں شامل ہے۔ کسی کی عزت کو خراب کرنا یہ بھی فواحش میں شامل ہے۔ کسی کے پیشے کو بنیاد بنا کر اس کی توہین کرنا یہ بھی فواحش میں شامل ہے، کیونکہ فواحش جو ہے در حقیقت عزت کو ختم کرنے والا ایک انداز ہے، چاہے آپ اس کی شکل کی بنیاد پر، اس کے قبیلے کی بنیاد پر، اس کے کام کی بنیاد پر، اس کے سٹیٹس کی بنیاد پر یہ رویہ اختیار کر رہے ہوں، تو یہ سب کے سب ان فواحش میں شامل ہو جائے گا کہ جسے اللہ نے اور اس کے رسول نے ناپسند فرمایا ہے۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ لوگو، اللہ تمہیں منع کرتا ہے، وینہا، اور وہ منع کرتا ہے فحشا سے، اس طرح کی بیکار
گندی اور دوسروں کی عزت کو خراب کرنے والی باتوں سے. اور اب تو ہمارے ہاں ماشاءاللہ سے, ماشاءاللہ تو نہیں کہنا چاہیے, میں کہوں گا کہ یہ جو شیطان چاہتا ہے, اللہ تو یہ نہیں چاہتا, شیطان چاہتا ہے, باقاعدہ ہمارے لٹریچر کا, ادب کا اور مختلف ٹی وی پروگراموں کا مستقل حصہ بنا دیا گیا کہ آپ لوگوں کے نام بگاڑیں, لوگوں کے چہروں پر تبصرے کریں, ان کی شکلوں پر تبصرے کریں, ان کے پیشوں پر تبصرے کریں, غریبوں کی توہین اور ان کی بے عزتی کریں اور باقی سب لوگ قہقہ لگائیں, تالیاں پیٹیں اور یہ سمجھیں کہ واہ کیا بات کہی ہے, حالانکہ یہ سراسر شیطان کے کام کو آگے بڑھانے کا ایک سلسلہ ہے جو ایک زمانے میں ناپسند کیا جاتا تھا اور اس زمانے میں اسے پسندیدہ اور اچھا بنا کر پیش کیا جاتا ہے. اور ہمارے کچھ نام نہاد افراد یہ کہتے ہوئے انہیں مزید بک اپ کرتے ہیں, ان کا حوصلہ بڑھاتے ہیں کہ جناب آپ ان باتوں سے لوگوں کے اندر خوشیاں تقسیم کر رہے ہیں, ایسی خوشی پر اللہ کی لعنت ہو کہ جس سے کسی غریب کی اہانت اور توہین ہو رہی ہو, ایسی خوشی پر شیطان خوش ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ ناخوش ہوتا ہے. اس لیے ان تمام باتوں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. یہ میرے رب کا حکم ہے, آپ کے رب کا حکم ہے, ہمارے رب کا حکم ہے کہ ہماری زبان سے نکلنے والا ایک ایک لفظ اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. یہ بات بھی میں نے آپ سے بارہا ذکر کی اور اسی پر آج کی گفتگو کو سمیٹتا ہوں. دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمارے دو کان عطا کیے ہیں اور دو کان بنائے ہیں, اور ان دونوں کانوں میں جو آواز آتی ہے اس میں کوئی خاص رکاوٹ نہیں رکھی. کوئی بھی آواز آپ چاہیں یا نہ چاہیں آپ کے کان میں پڑ سکتی ہے, گلی بازار میں گزرتے ہوئے, بس میں بیٹھے ہوئے, اپنی دکان پہ بیٹھے ہوئے, کوئی بھی اچھی بری بات آپ کے کان میں پڑ سکتی ہے. اس لیے ہر سنی ہوئی بات کے بارے میں کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی. جو بات آپ کے کان میں پڑ گئی, کیونکہ آپ اس پر قابو نہیں پا سکتے, اس وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے بارے میں نہیں پوچھے گا کہ تم نے کون کون سی باتیں سنی تھی اور تمہارے کان میں کون کون سی باتیں پڑی تھیں. لیکن جو بات میں کہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا بندوبست کر رکھا ہے. یہ جو چھوٹی سی 3 انچ کا ایک گوشت کا ٹکڑا جسے ہم زبان کہتے ہیں, یہ چھوٹی سی زبان ہمارے منہ کے اندر قید کر رکھی ہے. پہلے دانتوں کا پنجرا لگایا گیا ہے, پھر ہونٹوں کی دیوار لگائی گئی ہے, اور جب تک میری نیت نہ ہو میری زبان سے ایک لفظ باہر نہیں نکل سکتا. ارادہ ہوگا تو تب لفظ نکلے گا. اس کا مطلب ہے کہ جو میں بولتا ہوں اس کے پیچھے میرا ارادہ اور میری نیت شامل ہوتی ہے, اور جو کام ارادتاً کیا جائے, نیت کے ساتھ کیا جائے, اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ آپ نے یہ جملہ کیوں کہا, آپ نے یہ بات کیوں کہی, یہ گالی دی تھی, یہ توہین کی تھی, یہ جھوٹ بولا تھا, یہ فراڈ کیا تھا, اسی زبان سے تم نے یہ جو سارے کام کیے, ان کاموں کے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا. اس لیے آقا رحمت علیہ السلام فرماتے ہیں, اے لوگو بچ جاؤ, میں نے جہنم میں دیکھا کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد محض اپنی زبان کی لغزش کی وجہ سے ڈالی جا رہی ہے. اس آگ کا ایندھن کسی اور سبب سے نہیں بن رہے لوگ, بلکہ اسی زبان کی لغزش کی وجہ سے, زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے لوگ جہنم کی طرف جا رہے ہیں. اس لیے زبان کے بارے میں محتاط ہو جاؤ. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں, اور فحشا کی اتنی کمپریہنسو وضاحت کسی اور صورت میں نہیں ہو سکتی. آقا رحمت فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ جس شخص نے مجھے دو چیزوں کی ضمانت دے دی میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں, ایک وہ چیز جو تمہارے دو جبڑوں کے درمیان میں ہے یعنی زبان, اور ایک وہ چیز کہ جو تمہاری دو ٹانگوں کے درمیان میں ہے جس سے بدکاری کا راستہ کھلتا ہے. جس شخص نے مجھے ان دو چیزوں کی ضمانت دے دی میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اس لیے اللہ رب العزت ہمیں جن کاموں کا حکم دے رہا ہے وہ بھی یاد کر لیں اور اپنی زندگی میں اس کو اختیار کرنے کی کوشش کریں, اور جن کاموں سے روک رہا ہے اس سے بھی رکنے کی کوشش کریں
ताकि अल्लाह के हुजूर जब हम जमा हों और इकट्ठे हों तो कम अज़ कम ये बात कह सकें कि अल्लाह तेरी तौफीक से एक कोशिश की हमने कि तेरी बंदगी कर सकें, तेरे रसूल की इताअत कर सकें और तेरे हुजूर इस हाल में जमा हुए हैं। और अब अगर कोई नादानिस्ता जो है वो कैफियत में गलती हो गई तो तू माफ़ फरमा दे, तो यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बात का एहतमाम फरमाएंगे। अल्लाह मुझे भी इस बात की तौफीक दे और आपको भी। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।